अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त पूरी दुनिया में चीन से फैलने वाला कोरोना वायरस मौजूए बहस बना हुआ है। चीन के बाद ईरान, इटली और जनूबी कोरिया सबसे ज्यादा मुतासिर हुए हैं। ये वायरस 180 ममालिक तक फैल चुका है। तारीख में पहले भी कई वबाओं ने इंसानियत को जबरदस्त नुकसान पहुंचाया है। दोस्तों, कोरोना वायरस के अलावा ऐसी कौन सी वबाएं हैं जिन्होंने दुनिया में तबाही मचाई है, इसी हवाले से आज हम बात करते हैं और इस्लाम इस हवाले से क्या कहता है ये आपको बताएंगे। कुछ लोग इस बात पर तनकीद करते हुए नजर आते हैं कि सऊदी अरब ने जो कदम उठाया है खाना काबा को और मस्जिदुल हराम को बंद करने का, ये उनका फैसला दुरुस्त नहीं है। तो दोस्तों, यहाँ आपको ये भी बताएंगे कि ऐसा क्यों किया गया, कौन सी अहादीस हैं जिनकी रोशनी में ये फैसला किया गया। दोस्तों, 14वीं सदी का ताउन इंसानी तारीख की सबसे खौफनाक वबा थी। अजब इत्तफाक ये कि ये वबा भी चीन से शुरू हुई और 1347 में इटली के शहर ससली पहुंच गई और अब कोरोना भी चीन के शहर वुहान से शुरू होकर इटली में तबाही मचा रहा है। बाद-ए-आज़म उस ताउन ने पूरे यूरोप को अपनी लपेट में लेकर बस्तियों की बस्तियां उजाड़ दी। एक अंदाजे के मुताबिक 20 करोड़ अफराद इस वबा से लुकमाया जल बने थे। कोरोना अपनी तमाम तरह हशर सामानियों के बावजूद मज़कूरा ताउन के मुकाबले में कोई हैसियत नहीं रखता, मगर फिर भी इससे पूरी दुनिया को सख्त परेशानियों का सामना है। कोरोना एक वबा और मुतादी बीमारी है जो एक शख्स से दूसरे को लगती है। इस्लाम में और मुसलमानों के लिए इस तरह की बीमारी कोई नई चीज नहीं है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा कराम रिज़वानुल्लाहुम अजमईन के ज़माने में ताउन की बीमारी रही है। ताउन से बड़ी तादाद में सहाबा कराम रिज़वानुल्लाहुम अजमईन शहीद भी हुए हैं। दोस्तों, वबाई बीमारी मुतासरा शख्स से दूसरे को लगती है, ताहम मुसलमान का ये अकीदा होना चाहिए कि बीमारी या वायरस बज़ाते खुद मुतादी नहीं होता। जब तक अल्लाह ताला की मशीयत और इरादा ना हो तब तक मुतासरा शख्स से मेल जोल और कुर्ब के बावजूद सेहतमंद आदमी को ये बीमारी मुतासिर नहीं कर सकती। यही वजह है कि कोरोना के मरकज यानी वुहान में करोड़ों अफराद ऐसे हैं जो इस वबा से महफूज हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि बीमारी का मुतादी होना नहीं है। हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के जमाने में शाम में ताउन की वबा फूट पड़ी। मर्ज का हमला इतना शदीद था कि जिस किसी पर असर होता फौरन मौत के मुंह में पहुंच जाता। ये वबा महीनों तक फैली रही और 25,000 मुसलमान इसकी नजर हो गए, जिनमें हजरत अबू उबैदा बिन जराह, हजरत यजीद बिन अबी सुफियान और हजरत मुआज बिन जबल जैसे सैकड़ों काबर शामिल थे। हजरत खालिद बिन वलीद की औलाद में से 40 अफराद इस वबा की नजर हो गए। शुरू में इस वबा की खबरें इतनी परेशान कुन थीं, चुनाचे हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने शाम के दौरे का अज़म कर लिया था ताकि वहां जाकर फतह के बाद वहां का नज़्म नस्क मुरतब कर सकें। चुनाचे वो मदीना से रवाना होकर तबूक के करीब पहुंचे तो सिपाही सालार अबू उबैदा बिन जराह, यजीद बिन अबी सुफियान, शर्जील बिन हसना रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हाजिर हुए। हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने वबा की खबर सुनकर पहले महाजरीन और फिर इंसार से मशवरा किया। उन्होंने मशवरा दिया कि सरदस्त लोगों का यहाँ से मुंतकिल होना मुनासिब रहेगा। हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने मनादी करा दी कि कल वापस जाऊंगा। हजरत अबू उबैदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इस मशवरे में शरीक नहीं थे। वो शिद्दत से तकदीर के कायल थे। उन्हें ये हुक्म नागवार गुजरा। चुनाचे हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से फरमाया कि ए उमर, तकदीर इलाही से भागते हो? हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने जवाब दिया कि हाँ, तकदीर इलाही से भागता हूँ, तकदीर इलाही की तरफ। हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जो उस वक्त वहाँ मौजूद नहीं थे, उन्हें जब खबर हुई तो अमीरुल मोमिनीन के खिदमत में हाजिर हुए और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म दोहराया कि अगर तुम सुनो कि किसी जगह ताउन फैला है तो वहां मत जाओ और जो लोग वहां हैं उनको भागकर दूसरी जगह जाने नहीं देना चाहिए। बहवाला बुखारी और मुस्लिम। हाजरीन मुतमईन हो गए और हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु शाम में दाखिल ना हुए और मदीना वापस लौट गए, जबकि हजरत उबैदा बिन जराह रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जहां थे वहां ही रहे। बनी इसराइल को फिरौन के चुंगल और गुलामी से निजात दिलाकर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ले आए थे। बनी इसराइल सरजमीन मुकद्दस फलस्तीन में आबाद हो चुके थे। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के बाद हजरत हिज़्क़ील अलैहिस्सलाम तीसरे नबी थे जिनको अल्लाह ताला ने बनी इसराइल की जिम्मेदारी सौंपी। हजरत हिज़्क़ील अलैहिस्सलाम से मुतल्लिक एक तारीखी वाक़या ऐसा है जिसकी वजह से हजरत हिज़्क़ील अलैहिस्सलाम मशहूर हुए। हजरत हिज़्क़ील से कबल और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के बाद हजरत यूशा बिन नून अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने नबूवत से सरफराज फरमाया था।
اس کے بعد حضرت کالب بن یوحنا علیہ السلام مرتبہ نبوت پر سرفراز ہوئے اور آپ کے بعد حضرت حزقیل علیہ السلام آئے۔ آپ علیہ السلام کو ابن العجوز کہہ کر بھی پکارا جاتا ہے۔ ابن العجوز کہلانے کی وجہ یہ ہے کہ یہ اس وقت پیدا ہوئے تھے جبکہ ان کی والدہ ماجدہ بہت بوڑھی ہو چکی تھی۔ آپ ذوالکفل بھی کہلائے۔ آپ علیہ السلام کا لقب ذوالکفل اس لیے ہوا کہ آپ نے اپنی کفالت میں لے کر 70 انبیاء کرام کو قتل سے بچا لیا تھا، جن کے قتل پر یہودی قوم آمادہ ہو گئی تھی۔ پھر یہ خود بھی اللہ کے فضل و کرم سے یہودیوں کی تلوار سے بچ گئے اور برسوں زندہ رہ کر اپنی قوم کو ہدایت فرماتے رہے۔ حضرت حزقیل کی وجہ شہرت بننے والا واقعہ کچھ ایسے ہے کہ بنی اسرائیل کے ایک جماعت جو حضرت حزقیل علیہ السلام کے شہر میں رہتی تھی، موت کے خوف سے شہر چھوڑ کر جنگل میں جا کر رہنے لگی تھی۔ ہوا کچھ یوں کہ طاعون کی وبا پھیل جانے سے لوگوں کی اموات شروع ہو گئی تھی، جس کی وجہ سے یہ لوگ موت کے خوف کی وجہ سے شہر چھوڑ کر جنگل میں جا بسے۔ اللہ تعالیٰ کو ان لوگوں کی یہ حرکت بہت زیادہ ناپسند ہوئی، چنانچہ اللہ تعالیٰ نے ایک عذاب کے فرشتے کو اس جنگل میں بھیج دیا، جس نے ایک پہاڑ کی آڑ میں چھپ کر اور چیخ مار کر بلند آواز سے یہ کہہ دیا، موتوا یعنی تم سب مر جاؤ۔ اور اس مہیب اور بھیانک چیخ کو سن کر بغیر کسی بیماری کے بالکل اچانک یہ سب کے سب مر گئے۔ روایات کے مطابق فرشتے کی چیخ کی وجہ سے جنگل میں آ کر بسنے والے سبھی افراد لقمہ جل بن گئے، جن کی تعداد 70,000 تھی۔ مردوں کی تعداد اس قدر زیادہ تھی کہ لوگ ان کے کفن دفن کا کوئی انتظام نہیں کر سکے اور ان مردوں کی لاشیں کھلے میدان میں بے گورو کفن 8 دن تک پڑی رہنے کے بعد سڑنے لگی، جس سے بے انتہا تعفن اور بدبو پھیل گئی اور پورے جنگل اور اس کے اطراف میں یہ بدبو اور تعفن پھیلنے لگا۔ لوگوں نے ان کی لاشوں کو درندوں اور ان کی بو سے خود کو محفوظ کرنے کے لیے اس جنگل کے ارد گرد ایک دیوار بنا دی۔ کچھ دنوں کے بعد حضرت حزقیل علیہ السلام کا اس جنگل سے گزر ہوا تو اپنی قوم کے لوگوں کی لاشیں پہچان گئے اور اپنی قوم کے 70,000 انسانوں کی اس ناگہانی موت اور بے گورو کفن لاشوں کی فراوانی دیکھ کر رنج و غم سے ان کا دل بھر آیا۔ آپ دیدہ ہو گئے اور باری تعالیٰ کے دربار میں دکھ بھرے دل سے گڑ گڑا کر دعا مانگنے لگے کہ یا اللہ، یہ میری قوم کے افراد تھے جو اپنی نادانی سے یہ غلطی کر بیٹھے کہ موت کے ڈر سے شہر چھوڑ کر جنگل میں آ گئے۔ یہ سب میرے شہر کے باشندے ہیں، ان لوگوں سے مجھے انس تھا اور یہ لوگ میرے دکھ سکھ کے شریک تھے۔ افسوس کہ میری قوم ہلاک ہو گئی اور میں بالکل اکیلا رہ گیا۔ اے میرے رب، یہ وہ قوم تھی جو تیری حمد کرتی تھی اور تیری توحید کا اعلان کرتی تھی اور تیری کبریائی کا خطبہ پڑھتی تھی۔ آپ بڑے سوز دل کے ساتھ اس دعا میں مشغول تھے کہ اچانک آپ پر وحی اتر پڑی کہ اے حزقیل علیہ السلام، آپ ان بکھری ہوئی ہڈیوں سے فرما دیجئے کہ اے ہڈیوں، بے شک اللہ تعالیٰ تم کو حکم فرماتا ہے کہ تم اکٹھے ہو جاؤ۔ یہ سن کر بکھری ہوئی ہڈیوں میں حرکت پیدا ہوئی اور ہر آدمی کی ہڈیاں جمع ہو کر ہڈیوں کے ڈھانچے بن گئے۔ پھر یہ وحی آئی کہ اے حزقیل علیہ السلام، آپ فرما دیجئے کہ اے ہڈیوں، تم کو اللہ کا یہ حکم ہے کہ تم گوشت پہن لو۔ یہ کلام سنتے ہی فوراً ہڈیوں کے ڈھانچوں پر گوشت پوست چڑھ گئے۔ پھر تیسری بار یہ وحی نازل ہوئی، اے حزقیل، اب یہ کہہ دو کہ اے مردو، خدا کے حکم سے تم سب اٹھ کر کھڑے ہو جاؤ۔ چنانچہ آپ علیہ السلام نے یہ فرما دیا تو آپ کی زبان سے یہ جملہ نکلتے ہی 70,000 لاشیں دیکھتے ہی دیکھتے کھڑی ہو گئیں۔ پھر یہ سب لوگ جنگل سے روانہ ہو کر اپنے شہر میں آ کر دوبارہ آباد ہو گئے اور اپنی عمروں کی مدت بھر زندہ رہے، لیکن ان لوگوں پر اس موت کا اتنا نشان باقی رہ گیا کہ ان کے اولاد کے جسموں سے سڑی ہوئی لاش کی بدبو برابر آتی رہی، اور یہ لوگ جو کپڑا بھی پہنتے تھے وہ کفن کی صورت میں ہو جاتا تھا، اور قبر میں جس طرح کفن میلا ہو جاتا تھا ایسا ہی میلا پن ان کے کپڑوں پر نمودار ہو جاتا تھا۔ چنانچہ یہ اثرات آج تک ان یہودیوں میں پائے جاتے ہیں جو ان لوگوں کی نسل سے باقی رہ گئے ہیں۔ بحوالہ تفسیر روح البیان، اس واقعے کا قرآن مجید میں بھی ذکر موجود ہے۔ یہ عجیب و غریب واقعہ قرآن مجید کی سورہ بقرہ میں اللہ تعالیٰ نے اس طرح بیان فرمایا ہے کہ اے محبوب، کیا تم نے نہیں دیکھا تھا انہیں جو اپنے گھروں سے نکلے اور وہ ہزاروں تھے، موت کے ڈر سے جو اللہ تعالیٰ نے ان سے فرمایا مر جاؤ، پھر انہیں زندہ فرما دیا۔ بے شک اللہ لوگوں پر فضل کرنے والا ہے، مگر اکثر لوگ ناشکرے ہیں۔ تو دوستو، اللہ تعالیٰ کے رسول نے بہت ساری ایسی احادیث میں بتا دیا ہمیں کہ اگر کہیں پر وبا پھیل جاتی ہے، کوئی بیماری پھیل جاتی ہے، کوئی ایسی بیماری جو چھونے سے یا چھینکنے سے یا کوئی بھی ایسی طرح کی وبا پھیل جاتی ہے، تو اس سے بچنے کے لیے ہمیں احتیاط کرنی چاہیے۔ ہم اپنی ایک پہلی ویڈیو میں بھی بتا چکے ہیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور میں ایک کوڑ کا مریض آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھ پر بیعت کرنے کے لیے آیا، تو اللہ کے نبی نے انہیں منع فرما دیا، انہیں کہا کہ آپ زبان سے کہہ کر بیعت کر لیجئے
آپ کو جو بیماری ہے اس وجہ سے آپ ہاتھ چھو کر بیعت نہیں کر سکتے۔ تو اگر اللہ کے نبی نے یہ سب بتا دیا ہے کہ ایسی بیماری سے بچنے کے لیے کیا کرنا ہے، تو وہ لوگ جو آج اس طرح کے بیان دے رہے ہیں کہ کوئی بھی نماز پڑھنے سے نہیں روک سکتا، سعودی عرب نے جو یہ لاک ڈاؤن کا فیصلہ کیا ہے، خانہ کعبہ اور مسجد نبوی کو بند کرنے کا فیصلہ کیا ہے، یہ غلط ہے۔ تو وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ان احادیث کو غور سے پڑھ لیجئے تو انشاءاللہ سب کچھ سمجھ میں آ جائے گا۔ دوستو، اسی کے ساتھ اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالی ہمیں اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ مجھے اجازت دیجیے گا، فی امان اللہ۔